أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے پیارے دوستو میں امید کرتا ہوں کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے تو ابھی تک آپ بھائیوں نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے تو آج پھر میں پہلے کی طرح آپ بھائیوں کی خدمت میں ایک نہایت مجرب عمل لے کر حاضر ہوا ہوں جس کا عنوان ہے بنت ابلیس کی پوتی کی حاضری۔ یہ صرف 30 منٹ کا عمل ہے، 30 منٹ میں جو بنت ابلیس کی پوتی ہے وہ آپ کے سامنے ہوگی، اس سے جائز نجائز ہر کام آپ کروا سکتے ہیں، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ آپ اس سے ہم بستری کریں۔ اگر آپ اس سے ہم بستری کرتے ہیں وہ آپ کا کام ضرور کرے گی اور خوشی خوشی کرے گی، اگر آپ اس سے ہم بستری نہیں کرتے تو وہ آپ کا کام نہیں کرے گی، ہو سکتا ہے وہ آپ کو نقصان بھی پہنچائے۔ تو میرا بھائی، اس عمل کو آپ نے اتوار والے دن رات کو کرنا ہے۔ آپ نے بازار سے گوگل اور لبان لے لینی ہے، اور جب اس عمل کو کرنا ہے پہلے آپ نے تازہ غسل کرنا ہے، اور غسل کرنے کے بعد آپ نے صاف ستھرے کپڑے پہننے ہیں۔ تو رات آپ کسی بھی وقت 9 بجے کے بعد کسی بھی وقت کر سکتے ہو۔ تو آپ نے کسی بند کمرے میں، کسی یا کھلے میدان میں، کسی ایسی جگہ بیٹھ جانا ہے جہاں آپ کو کوئی دیکھ نہ سکے۔ تو اپنے پاس جو گوگل اور لبان ہے اس کا بخور جلا لینا ہے، اور اثار لگا لینا ہے۔ اثار لگانے کے بعد جو منتر آپ کو سکرین پر دکھائی دے رہا ہے اس کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ جیسے ہی اس کی تعداد پوری ہو جائے گی، ایک خوبصورت لڑکی جو پری کی صورت میں ہوگی وہ آپ کے پاس آ کر بیٹھ جائے گی، اور آتے ہی آپ سے پوچھے گی کہ آپ مجھ سے کیا چاہتے ہو۔ تو آپ نے کہنا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ مجھ سے دوستی کرو اور میرے جائز ناجائز کاموں میں مدد کیا کرو۔ تو وہ آپ سے اپنی خواہش طلب کرے گی، کیا تم مجھ سے ہم بستری کرو؟ اگر آپ اس سے ہم بستری کرو گے تو ٹھیک ہے، نہیں تو وہ آپ کو نقصان بھی پہنچائے گی۔ تو جب آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری کرنی ہے، ہم بستری کے دوران آپ نے اس سے کال قرار کر لینے ہیں کہ قسم کھاؤ اپنے باپ ابلیس کی، جب میں بلاؤں گا تم آؤ گی، اور جدھر میں بھیجوں گا تم جاؤ گی، اور جو میں کہوں گا وہ تم کرو گی، اور میرے دنیاوی کاموں میں مدد کیا کرو گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ سب بات میں نے آپ کو وضاحت کے ساتھ سمجھا دی ہے۔ اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو میرے دیے ہوئے واٹس اپ نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔